بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گناہوں سے دور رہنے کی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم باعد بینی وبین خطایا کما بعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من الخطایا کما ینقى الثوب الابیض من الدنس، اللهم اغسل خطايا بالماء والثلج والبرد. اے اللہ، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اتنی دوری کر جتنی مشرق اور مغرب میں ہے. اے اللہ، مجھے گناہوں سے اس طرح پاک کر جیسے سفید کپڑا میل سے پاک ہوتا ہے. اے اللہ، میرے گناہوں کو پانی برف اولو سے دو ڈال. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اس کے ساتھ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ عابد راجہ مارکیٹنگ کی طرف سے آپ کے لیے یہ آفر ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد میں اگر آپ اپنا پلاٹ انسٹالمنٹ پہ لینا چاہتے ہیں، قسطوں پر لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہم سے ضرور رابطہ کریں.